Go ahead. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद औरंगज़ेब न्यूयॉर्क अमेरिका से आपसे मुखातब हूं। मेरे साथ आज मेहमान शख्सियत हैं जनाब खुर्शीदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब वाशिंगटन से मेरे साथ हैं। खुर्शीद साहब क्या हाल है आपका? जी अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं कैसे मिजाज? जी अल्हम्दुलिल्लाह। खुर्शीद साहब आज हम जो गुफ्तगू है हमारी वो आज़ाद कश्मीर में कशीदा सूरत हाल जो इस वक्त और इंतखाबी दंगल और उसके नताइज क्या होंगे इस पे हम डिस्कशन करेंगे। खुर्शीद साहब मेरा सबसे पहले आपसे ये सवाल है कि आज़ाद कश्मीर के मौजूदा हालात में इंतखाबात आज़ादाना और मुनसफाना कैसे मुमकिन है कि हो जाए। और इलेक्शन कमीशन ने जो चेयरमैन इलेक्शन कमीशन है उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपने देखी होगी, तो नाज़रीन को भी दिखाते हैं कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहते हैं, कैसे हालात साजगार हैं और मुलाजमीन की जो वोटिंग हुई है उसके बाद सारी चीज़ें आवाम के सामने हैं। और सबसे पहले आप ये वीडियो देखें इलेक्शन कमीशन की, चेयरमैन इलेक्शन कमीशन जो मीडिया से बात कर रहे हैं, तो उसके बाद फिर हम आपसे सवाल करते हैं। इंतजाम किया हुआ है ताकि लोग अपने घर से निकलकर पोलिंग स्टेशन तक बाहिफाजत जाएं और वापस वोट पोल करके वापस सेट किया है। ये मुलाजमीन की पोलिंग का पहला मरहला है। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी बहुत रफ्तार से भी जारी है और पुरअमन जारी है। तो सिक्योरिटी का भी भरपूर इंतजाम है हर लिहाज से। इलेक्शन को किसी सूरत सबुटाज नहीं होने दिया। सर पहुंची कुछ हल्कों के हवाले से पुंछ के कुछ हल्कों के हवाले से तफजात हैं, लोगों के भी हैं, स्टेक होल्डर भी उस पर बैठे हुए हैं। 1-2-3 दिन में सूरत हाल वाज़ह हो जाएगी तो हम फिर आपको बुलाकर बताएंगे। थैंक यू सर। जी खुर्शीदुज़्ज़मान अब्बासी साहब, ये कैसे मुमकिन है कि पूरे आज़ाद कश्मीर इस वक्त शट डाउन है, इंटरनेट नहीं है, बिजली नहीं है और लोग मुश्किल में हैं और ये कह रहे हैं कि हम इलेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिक्योरिटी के थोड़े से कुछ हल्कों में मसाइल हैं। खुर्शीदुज़्ज़मान अब्बासी साहब, मेरा सवाल आपसे यह है कि आज़ाद कश्मीर के जो इस वक्त के हालात हैं, क्या आज़ादाना और मुनसफाना इलेक्शन हो सकते हैं या मुमकिन है इन हालात में? जी औरंगजेब साहब, आज़ाद कश्मीर की तारीख में कभी आज़ादाना और मुनसफाना इंतखाबात नहीं हुए। जब से आज़ाद कश्मीर में पार्लिमानी निज़ाम आया, तो मैं जो आपने चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की मीडिया से गुफ्तगू दिखाई, तो उसमें वो ये दावा कर रहे हैं कि जी सिक्योरिटी के जो इंतज़ामात हैं वो भरपूर इंतज़ामात हैं और लोगों को बाहिफाजत जो है वो पोलिंग स्टेशन तक आने के लिए सिक्योरिटी दी जाएगी। मगर उन्होंने ये नहीं बताया कि उनको बाहिफाजत वापस घर कैसे लेके जाया जाएगा, उसके बारे में उन्होंने कोई गुफ्तगू नहीं की। फिर इन्होंने एक बात कही स्टेक होल्डर की। तो स्टेक होल्डर असल में रियासत के अंदर अवाम होते हैं और जिस रियासत के अंदर इंतखाबात का इनकाद किया जाता है उस रियासत के अंदर वो सबसे पहले रियासत के अंदर अमन व अमान को बहाल करना, रियासत की जो रियासत की जो रेट होती है वो अमन व अमान को यकीनी बनाती है ताकि वहाँ के शहरी आज़ादाना और मुनसफाना अंदाज में अपना हक राय दे इस्तेमाल कर सकें। रह गई बात चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की, जिस तरह के ये दावे कर रहे हैं, तो आने वाले वक्त में पता चलेगा कि इनके दावों में कितनी बड़ी सदाकत है। मुझे हैरानगी इस बात की है कि ये मुस्तफ़ा मुगल साहब बड़ा अरसा जुडिशरी से मुंसलिक रहे और ये पहले भी इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन रहे और अब दोबारा इनको इस काम के लिए हुकूमत ने इनका चुनाव किया। मगर जो गुफ्तगू ये कर रहे हैं इससे लगता नहीं है कि इलेक्शन कमीशन का जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो इतना इंडिपेंडेंट है कि वो आज़ादाना और मुनसफाना इंतखाबात ऐसे हालात में करा सके। उन्होंने सिक्योरिटी का पहले दावा किया कि सिक्योरिटी हमारे पास जो है वो इंतखाबात के लिए मुकम्मल है। कहने का मकसद ये इससे साबित ये होता है कि फिर हकायक ज़मीनी जो हैं वो आज़ादाना और मुनसफाना इंतखाबात के इनकाद के हक में नहीं है, इसीलिए उन्होंने सिक्योरिटी की दलील दी। और फिर उन्होंने स्टेक होल्डर की बात की। तो स्टेक होल्डर्स तो अवाम होते हैं और अगर आप अवाम को आज़ादाना और मुनसफाना इंतखाबात के लिए पुरअमन माहौल नहीं देंगे और जिस तरह पुंछ डिवीजन की उन्होंने बात की कि आने वाले चंद दिनों में ठीक हो जाएगा, ये तो कोई इतना बड़ा इलाका तो है नहीं है। 10 अजला हैं, 3 डिवीजन हैं जिनके अंदर इंतखाबात कराने हैं और फिर जो नाम नाद माजरीन की 12 नशिस्तें हैं
उसके ऊपर इंतखाबात इन्होंने कराने होते हैं, वो इनके इख्तियार में नहीं होता, वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान करवाती है, वही बक्सियों में वोट डालती है और जो कुछ वो डाल के इनको देते हैं ये उसको इंडोज करके तो उनकी अनाउंसमेंट कर देते हैं कि जी माजरीन के फलां हल्के से फलां बंदा जो है इतने वोट लेके वो मेंबर मुंतखब हो गया। ये वो निज़ाम है जो मैं आपको ये बताऊं कि आज़ाद कश्मीर के अंदर ये वो मरवजा निज़ाम है जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के इख्तियार में नहीं है, बल्कि अगर आप ये देखें कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो तकर्री है वो चेयरमैन कश्मीर कौंसिल यानी वज़ीर आज़म पाकिस्तान करता है। यानी आप ये देख लें कि जब जज की तकर्री हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री अगर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म करता है तो फिर ये कौन सी रियासत है और कौन सा पार्लिमानी निज़ाम है कि जिसमें कलीदी ओहदों के ऊपर जो तकर्रियाँ हैं वो पड़ोसी मुल्क का वज़ीर आज़म करे। पहले तो ये एक सवालिया निशान है जिसके ऊपर डिबेट हो सकता है कि आज़ाद कश्मीर की ये हुकूमत जो है ये कितनी अपने रियासी मामलात में बाख्तियार है, खुद मुख्तार है, वो तो इसी से पता चल जाता है। तो ऐसे हालात में आज़ाद कश्मीर मुझे लगता है कि चीफ इलेक्शन कमीशन जो है ना वो मीडिया सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया देखते हैं। गुज़श्ता दिनों जब डिस्ट्रिक्ट कोटली में पुंछ डिवीजन में कोटली डिवीजन में जब ये 53 का टोला है ये सियासतदान है ये वापस वहाँ पे गए इस्लामाबाद से, तो इनके साथ क्या क्या हाशिर हुआ है वो नहीं देखते हुए ये कि सिक्योरिटी के कितने इश्यूज हैं, कितने मामलात हैं। एक गार्ड उनका तनवीर अलियास का गार्ड भी शहीद हुआ है, 2 गाड़ियां भी जला दी गई हैं। चौधरी यासीन जो सदर पीपल्स पार्टी है उनकी गाड़ी जलाई गई है। तो ये सारी चीजें चीफ इलेक्शन कमीशन जो है ना उनको नजर नहीं आती, वो तो कह रहे हैं कि बिल्कुल सब कुछ ठीक है। देखिए असल में हकीकत ये है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, जो इनका इलेक्शन कमीशन का एक्ट है उसमें यह कहा गया है कि आज़ाद कश्मीर का जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो खुद मुख्तियार होता है मामलात को डील करने में। मगर ऐसा आज तक नहीं हुआ आज़ाद कश्मीर की तारीख में कि किसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपनी खुद मुख्तियारी का सबूत दिया हो। और ये ऐसे ही बंदे ढूंढ के लगाए जाते हैं जो रियासत के जो मतलब जो अशराफिया है उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें, और ऐसे बंदे को ढूंढा जाता है जो खुद ऐसे ही मफादात से फ़ायदा उठा रहा हो। जैसे रिटायर्ड जजेस पहले ही भला की पेंशन ले रहे होते हैं, फिर ऊपर से उनको उठा के चीफ इलेक्शन कमिश्नर बना दिया जाता है, उनकी मराद में और इजाफा हो जाता है। तो फिर दरअसल ये जो मराद याफ्ता तबका है उसकी मराद को दफा फराम करने के लिए इस तरह के रिटायर्ड जजों को ढूंढ के तो ऐसे ओहदों पे लगाया जाता है और कहा ही जाता है कि जी ये आज़ादाना और मुनसफाना जो है वो इंतखाबात कराएंगे, जबकि आज़ाद कश्मीर की तारीख में कभी आज़ादाना और मुनसफाना इंतखाबात नहीं हुए। इलेक्शन कमीशन के पास जो रिट पिटीशनें दायर होती हैं इंतखाबात के बाद वो 5 सालों में हुकूमत ख़त्म हो जाती है, उनके ऊपर फैसले नहीं आते। तो और फिर इनकी खुद मुख्तियारी का ये आलम है कि अगर इलेक्शन कमीशन के अंदर रिट पिटीशन किसी तरीके से अपना मकाम हासिल नहीं कर सकती तो फिर वही रिट पिटीशन उठा के आज़ाद कश्मीर की अदलिया के पास लेके जाया जाता है, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास। तो सवाल ये पैदा होता है कि फिर इलेक्शन कमीशन कितना इंडिपेंडेंट अदारा है, इसका अंदाज़ा आप इसी चीज़ से लगा सकते हैं, क्योंकि अक्सर इंतखाबात के बाद उम्मीदवारान एक दूसरे के खिलाफ हल्कों के अंदर जो धांधलियाँ होती हैं उसके हवाले से रिट पिटीशनें दायर करते हैं। मगर ये ऐसा निज़ाम है कि जिसको दबा दिया जाता है, कभी अगले पूरे 5 साल का अरसा गुजर जाता है उसके ऊपर फैसला नहीं आता। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन कमीशन जो है वो कितना खुद मुख्तियार है अपने फैसले करने में कि उनके बस में तो उस पिटीशन के ऊपर फैसला करना नहीं होता जो इलेक्शन कमीशन के रूबरू दायर की जाती है। जी बिल्कुल बासी साहब, ये जो इलेक्शन कमीशन ही मुतनाज़ा है तो फिर आगे इलेक्शन कैसे साफ शफाफ हो सकते हैं? और गुज़श्ता 70-78 सालों से कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि यहाँ पे इलेक्शन फ्री एंड फेयर हों। और अवामी एक्शन कमेटी का मुतालबा भी यही है कि यहाँ पे इंतखाबी इस्लाहत हों, हल्के बंदियाँ सही तरीके से हों, बाकी मामला सारे हों, सब के लिए जो है ना वो मौका मिले हर बंदे को कि वो इलेक्शन में काम कर सके।
اور لوگ اپنی رائے جو ہے نا وہ آزادی سے دے سکیں. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ آزاد کشمیر میں یہ چیزیں ممکن ہیں. عباسی صاحب، مہاجرین نشستیں، انتخابی حلقہ بندیاں اور جغرافیائی حدود بلکہ آزاد کشمیر کے آئینی اطلاعات سے باہر کسی متناسب نمائندگی کے اصول سے بھی باہر یہ آئینی اہم کیوں ہیں اور ساری کہانی کیا ہے؟ یہ جو پاکستان کے جو حلقے ہیں یہ کیسے ان کی وہ حدود کیسے متعین ہوتی ہے، ان کے آبادی کا تناسب کیا ہے؟ اس ساری چیزوں پہ آپ بتائیں کہ یہ سارا کیا معاملہ ہے. بلکہ آج ایک خبر بھی ہے جو حامد میر صاحب نے بھی رپورٹ کی ہے اور باقی کافی جگہوں پہ چل رہی ہے کہ کچھ ایسے حلقے ہیں جن میں تو بالکل تھوڑے سے ووٹ ہیں. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اچھا دیکھیں جی، جو پارلیمانی نظام ہوتا ہے اس میں حلقہ بندیاں جو کی جاتی ہیں، اس سب سے پہلے مردم شماری ہوتی ہے، پھر اس کے بعد کوٹا مقرر کیا جاتا ہے. کل آبادی کو مطلوبہ نشستوں کی تعداد پر تقسیم کر کے ایک مخصوص حلقے کا جو کوٹا ہے وہ آبادی کے حجم کے مطابق وہ طے کیا جاتا ہے تاکہ ہر حلقے میں ووٹر کی تعداد برابر ہو سکے. پھر برابر نمائندگی کو یقینی بنایا جاتا ہے کہ کسی بھی علاقے کے ساتھ ناانصافی نہ ہو اور ہر حلقے کو قانون ساز اداروں جیسے اسمبلی میں مناسب نمائندگی مل سکے. اچھا، یہ جو میکانزم ہے، کیونکہ یہ آزاد کشمیر کے آئینی میکانزم کے تابع نشستیں نہیں ہیں، پہلی بات تو یہ ہے، اور نہ ہی آزاد کشمیر کی جغرافیائی حدود کے اندر واقع ہیں. اس لیے ان کی جو حلقہ بندیاں ہیں وہ الیکشن کمیشن کا دعویٰ تو ہے کہ ہم کرتے ہیں، مگر ان کے اوپر جو انتخابات کا انعقاد کیا جاتا ہے اس کے اوپر آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن کا کوئی اختیار نہیں ہے. وہ پاکستان کے الیکشن کمیشن کے تابع کی جاتی ہیں. تو جب آپ پارلیمانی نظام کو سامنے رکھ کے تو حلقہ بندیوں کی بات کرتے ہیں، متناسب نمائندگی کی بات کرتے ہیں، آبادی اور علاقے کی بات کرتے ہیں، تو مہاجرین کی نشستیں مکمل طور پر اس کے مغائر ہیں، اس کے خلاف ہیں. نہ تو وہاں آزاد کشمیر کے آئین کا اطلاق ہوتا ہے ان 12 نشستوں، اور نہ ہی آئینی حدود آزاد کشمیر کے آئین کے تابع آتی ہے، نہ ہی جغرافیائی حدود، اور نہ ہی متناسب نمائندگی کا کوئی میکانزم ایسا ہے جس کو پارلیمانی نظام کے تحت ہم یہ مان سکیں کہ یہاں مناسب نمائندگی کا کوئی اصول ہے. لہٰذا ان نشستوں کو آزاد کشمیر کے پارلیمان میں جو شامل کیا گیا ہے وہ صرف اور صرف دھاندلی کے لیے، اور یعنی دنیا میں اس کی ایسی مثال نہیں ملتی جیسی مثال آزاد کشمیر کی سرزمین پہ اس پارلیمانی نظام کو یہ 12 نشستوں کو ایڈ کر کے تو اس کی ستیہ ناش کر دی گئی ہے. یہ کسی بھی پارلیمانی نظام کی تعریف میں سرے سے آتا ہی نہیں ہے. تو اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جن مہاجر حلقوں میں آزاد کشمیر کے آئین کا اطلاق نہیں ہے، آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں ہے، پھر ان لوگوں کو یہ کیسے اس پارلیمان میں لا کے تو ممبر بناتے ہیں، پھر ان کو وزارتیں دیتے ہیں، پھر ان کو مراد دی جاتی ہیں، پھر وہ وسائل چوری کرتے ہیں. پھر آزاد کشمیر اسمبلی کے اندر جب بھی کبھی کوئی قرارداد لائی جاتی ہے قائد ایوان کو ہٹانے کے لیے، تو یہ جو 12 مہاجرین ہیں یہ وہاں ان کو کام دیتے ہیں. یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے علاوہ اس کا کوئی میکانزم جو ہے پارلیمانی جمہوری نظام کے تحت نہیں بنتا. لہذا یہ جو ہیں یہ پاکستان کی ایما کے اوپر ہیں تاکہ آزاد کشمیر کے اندر پاکستان کی جو اجارہ داری ہے وہ ان 12 مہاجرین کی نشستوں کے ذریعے برقرار رہ سکے. اور جو صاحب آپ کا کہنے کا مطلب جی بات اورنگزیب صاحب میں آپ کی خدمت میں گزارش کروں کہ تحریک آزادی سے جوڑ کے اور رائے شماری سے جوڑ کے ان کو اہمیت دی جاتی ہے، مگر یہ ایک سیاسی بیانیہ ہے. اس کا آئین قانون کے مطابق اس کا اطلاق نہیں ہوتا. سیاسی بیانیہ آپ کچھ بھی بنا سکتے ہیں، مگر تحریک آزادی کشمیر کی ذمہ داری تو آزاد کشمیر اسمبلی نے پاکستان کے سپرد کی ہوئی ہے معاہدہ کراچی کے ذریعے. تو میں حیران اس بات سے ہوں کہ جب تحریک آزادی کا کام ہی آپ نے پاکستان کے حوالے کیا ہوا ہے تو پھر آپ کو مہاجرین کی نشستوں کی اتنی بڑی اہمیت کیوں نظر آتی ہے، جبکہ
تحریک آزادی کے لیے آزاد کشمیر اسمبلی کا کردار نہیں ہے، آزاد کشمیر کی اسمبلی میں مہاجرین مقیم پاکستان کا کوئی کردار نہیں ہے، تو پھر یہ ایک میز بیانیے کو بنیاد بنا کے آزاد کشمیر کے اندر ان 12 نشستوں کو مسلط کرنا جو ہے وہ پاکستان کی ادارہ داری ہے، اور اس کے سوا مجھے اس میں سے کوئی ایسی چیز آئینی قانونی نظر نہیں آتی جس کو میں اپنی دلیل سے ثابت کر سکوں کہ نہیں یہ آزاد کشمیر کے سیاسی یا انتظامی میکانزم کے لیے ضروری ہے۔ جی عباسی صاحب، یہ پھر بیس کیمپ والا جو بیانیہ ہے یہ آپ کے اس بیان کے مطابق یہ تو بالکل اپوزٹ ہے کہ وہ انہوں نے بیس کیمپ اس لیے بنایا تھا کہ آزاد کشمیر اسمبلی دنیا میں جا کے آزاد جو مسئلہ کشمیر ہے اس کو اجاگر کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گی، لیکن آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو صرف ایک بیانیے کی حد تک ہے، یہ تو سارے کنٹرول جو ہے نا وہ تو حکومت پاکستان کے پاس ہیں، اور حکومت پاکستان یہ جو مہاجرین کی سیٹوں کے ذریعے وہاں پہ دھاندلی کرتی ہے، وہاں پہ سارے معاملات کنٹرول کرتی ہے، تو یہ تو یونائٹڈ نیشن کے قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے۔ جی نہیں، آزاد کشمیر کو زبانی طور پہ بیس کیمپ کہا جاتا ہے تحریک آزادی کا، اس بیس کیمپ کا کہیں آزاد کشمیر کے آئین کے اندر ذکر نہیں ہے کہ یہ کوئی آفیشل بات ہے، یا پاکستان نے کہیں معاہدہ کراچی میں بھی اس کو اس طرح نہیں لکھا ہوا کہ آزاد کشمیر کا جو سیٹ اپ ہے یہ تحریک آزادی کے بیس کیمپ کے طور پہ ہم بنا رہے ہیں۔ معاہدہ کراچی میں تو لکھا ہوا ہے کہ تحریک آزادی کی ساری ذمہ داریاں فارن لیول کے اوپر پاکستان کے ذمہ ہیں، اور پاکستان ہی انٹرنیشنل کمیونٹی سے یا یو این سے بات کر سکتا ہے اس حوالے سے۔ تو آزاد کشمیر اسمبلی کا آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی ڈیلیگیشن آج تک انٹرنیشنل لیول پہ جا کے بات نہیں کر سکا، وہ اس لیے نہیں کر سکا کہ انہوں نے تحریک آزادی کا کام اپنے ذمہ رکھا ہی نہیں ہے، معاہدہ کراچی کے تحت انہوں نے پاکستان کے سپورٹ کیا ہے۔ باقی جو یہ بیانات دیتے رہتے ہیں کہ یہ تحریک آزادی کا بیس کیمپ ہے، یہ بالکل تحریک آزادی کا بیس کیمپ نہیں ہے، یہ ایک جھوٹا سیاسی بیانیہ ہے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ جی عباسی صاحب، آزاد کشمیر میں پارلیمانی نظام کا آغاز کب ہوا، اور یہ الیکشن کمیشن کی یہ جو تقرری ہے یہ کون کرتا ہے، اور یہ جو ریٹائرڈ جج ہیں وہی کیوں ان کو وہاں پہ تعینات چیئرمین کی سیٹ کے لیے تعینات کیا جاتا ہے، اس پہ ذرا روشنی ڈالیں، اور چیف الیکشن کمیشن جو ہے نا وہ کب مرز وجود میں آیا؟ اچھا، یہ جو الیکشن کمیشن کا ادارہ ہے یہ 1969 میں قائم کیا گیا آزاد کشمیر میں، اور 1970 میں پارلیمانی نظام جو ہے وہ متعارف کرایا گیا، مگر آزاد کشمیر کے پارلیمانی نظام کی ادنا سی مثال بھی کہیں دنیا میں نہیں ملتی کہ اس طرح کا کوئی نظام ہو جس میں 12 غیر ریاستی لوگ ہوں، ایک اوورسیز سے یہ نمائندہ لیتے ہیں جس کا اوورسیز کشمیری کے نام کے اوپر لیتے ہیں، پھر مطلب یہ اس کی ساخت ہی ایک عجیب قسم کی ساخت ہے جو کسی پارلیمانی نظریے کو سپورٹ کرتی دکھائی نہیں دیتی۔ اور اگر میں آپ کو کمپوزیشن بتاؤں آزاد کشمیر اسمبلی کی تو 33 حلقے بنتے ہیں آزاد کشمیر کے 10 اضلاع کے اندر اور 3 ڈویژن کے اندر، جبکہ 5 خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں، ایک علماء مشاہر کی ہے، ایک ٹیکنوکریٹ کی ہے، ایک اوورسیز کی ہے، اور 12 یہ نام ناد مہاجر ہیں۔ تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو اوورسیز کا نمائندہ لندن سے لیا جاتا ہے، کیا آزاد کشمیر کا آئین کا اطلاق لندن تک ہوتا ہے؟ دیکھیں نا، یہ وہ میکانزم ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ علماء مشائخ کی جو نشست انہوں نے رکھی ہوئی ہے، جبکہ آزاد کشمیر کے اندر اسلامی نظریاتی کونسل بھی ہے، اور اس اسلامی نظریاتی کونسل کا بالعاض عہدہ جو چیف جسٹس سپریم کورٹ ہوتا ہے وہ چیئرمین ہوتا ہے، اور اس کا جو کام ہوتا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کا وہ یہی کام ہوتا ہے کہ شریعہ اصول جو ہے، شریعہ کے جو قوانین ہیں ان کی وہ حکومت کو رہنمائی کرے۔ تو جب آپ کے پاس ایک میکانزم موجود ہے اسلامی نظریاتی کونسل کی صورت میں، تو پھر یہ علماء مشائخ کی ایک نشست ہے، یہ بھی علماء کو ایک سیاسی رشوت ہی میں سمجھتا ہوں، اس کی عملی طور پہ کوئی ضرورت تو ہے نہیں ہے، اور اسلامی نظریاتی کونسل وہ ضرورت پوری کر سکتی ہے، ہمیں اوورسیز کے نمائندے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ خواتین کو سیاسی عمل میں شامل کرنے کا جو پولیٹیکل نظریہ ہے وہ بلا شبہ اپنی جگہ
ہونا چاہیے، مگر آزاد کشمیر میں جو خواتین کو شامل کیا جاتا ہے وہ سیاسی گھرانوں سے آتی ہیں، اور وہ کسی سیاسی لیڈر کی یا تو بہن ہوگی یا کزن ہوگی یا بیٹی ہوگی یا بیوی ہوگی، تو یہ پچھلے عرصے سے یہی کچھ چلتا آ رہا ہے. لہذا پھر خواتین کی نمائندگی کی وجہ آج تک سامنے نہیں آئی، اور ان کا کام بھی آج تک دکھائی نہیں دیا کہ خواتین جو ممبران اسمبلی ہیں انہوں نے خواتین کی فلاح و بہبود کے لیے کیا کیا ہے، تو وہ بھی آج تک دکھائی نہیں دیا. اور اوورسیز کا جو نمائندہ ہے اس کو میجورٹی لوگ جانتے ہی نہیں ہیں کہ وہ کون ہوتا ہے، کہاں سے آتا ہے، کس جماعت سے ہوتا ہے، کیسے اس کو لایا جاتا ہے، کیا اس کا فنکشن ہے. تو یہ سب وہ چیزیں ہیں جو جمہوریت کے ساتھ ایک کھلا مذاق ہے، یعنی یہ جمہوریت کا تمسخر اڑایا جا رہا ہے اس سرزمین کے اوپر. اور یہ جو آئین ہے وہ آئین ان چیزوں کو اوورسیز کے نمائندے کو سپورٹ ہی نہیں کرتا، اس کی اطلاق اس ٹیریٹری میں ہے ہی نہیں ہے، جس طرح پاکستان میں اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. تو یہ ایک ایسا نظام ہے جو کسی بھی طرح کسی پارلیمانی نظام کی تعریف میں آتا ہی نہیں ہے. بس چل رہا ہے اس خطے میں یہ کام، اور چند گروہ ہیں جو نسل در نسل قابض ہیں یہاں کی سیاست کے اوپر، اور وہی اپنے بچوں کو، اپنی خواتین کو اور اپنے گھرانے کے لوگوں کو آگے لاتے ہیں، دوسرے کسی عام غریب بندے کو آنے کی وہ موقع ہی نہیں دیتے. جی بالکل واسطہ صاحب، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پورا نظام ہے یہ عام لوگوں کو سپورٹ ہی نہیں کرتا. عام بندہ نہ الیکشن لڑ سکتا ہے، نہ وہ آگے کسی اچھی جو نوکری ہے وہ بھی نہیں کر سکتا. تو یہ پورا نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور عوامی ایکشن کمیٹی کا مطالبہ بھی یہی ہے کہ یہ نظام سب کے لیے ایک جیسے موقع میسر ہوں. آپ دیکھیں نا کہ جو ترقی یافتہ ملک ہیں ان میں بھی یہی ہوتا ہے کہ یہاں پہ ہر بندے کو ایک موقع دیا جاتا ہے کہ اگر کوئی ٹیلنٹڈ ہے تو اس کو اس ماحول کے مطابق اس کو جو ہے نا وہ اپرچونٹی ملتی ہے. لیکن یہ ہمارے اس اسپیشلی آزاد کشمیر کی بدقسمتی ہے کہ گزشتہ 70 سالوں سے لوٹتے بھی رہے ہیں اور اوپر سے ایسے بیانیے بناتے رہے ہیں کہ جن سے آج تک یہ کشمیر جو ہے نا وہ سفر کر رہے ہیں. عباسی صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بڑی زبردست گفتگو کی، اور یہ جو الیکشن کمیشن کی ذمہ داریاں ہیں اور الیکشن کمیشن کی کیا کیا اختیارات ہیں اور کیسے منتخب ہوتے ہیں یہ پردہ آپ نے چاک کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج ریاست کے لوگوں کو ان ساری چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ اس طرح کے پروگرامز جاری رکھیں گے، اور تاکہ لوگ ہمارے سمجھیں کہ ہمارے ساتھ یہ 70 سالوں سے یہ جو کھلواڑ یہ لوگ کر رہے ہیں یہ بیسیکلی اشرافیہ ہیں، بیسیکلی یہ ہمارے سیاستدان ہیں، ہمارے وہ لوگ ہیں. جاتے جاتے میں آپ کو ایک اور بات آپ کے گوش کی یاد کرتا چلوں جی عباسی کہ صاحب، یہ آزاد کشمیر میں جو مہاجرین کی 12 نشستوں کو 2014 میں کے ڈی خان صاحب، امجد علی خان اور رضا علی خان نے آزاد کشمیر کی ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا کہ یہ نشستیں آئینی قانونی طور پہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی. مگر آپ کو یاد ہے کہ یہی مصطفیٰ مغل صاحب اس وقت چیف جسٹس ہائی کورٹ تھے، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اس دور میں چودھری ابراہیم ضیاء تھے، اور ان دونوں نے اس پٹیشن کو اس وقت تک دبائے رکھا جب تک حکومت نے آئین کے اندر ترمیم کر کے مہاجرین کی نشستوں کو آئینی تحفظ نہیں دے دیا گیا. اگر یہ اس وقت اپنا جسٹس کرتے، اس ریٹ پٹیشن کو ہمدردی سے سنتے، تو مہاجرین کی نشستیں جو ہے وہ اسی وقت فارغ ہو جاتی، اتنے لمبے تردد میں آنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. مگر اسی طرح کے جو جج ہیں وہ چاہیے ہوتے ہیں ریاست کو اپنے مفادات کو تحفظ دینے کے لیے. اصل کہانی یہ ہے، اس لیے جو مصطفیٰ مغل صاحب ہیں یہ آزاد کشمیر کی ریاست کو ہر دل عزیز ہیں، کیونکہ یہ ان کے مفاد کے لیے بھرپور کام کرتے ہیں. اور انہوں نے ثابت کیا اس دور میں کہ انہوں نے اس ریٹ پٹیشن کو اس وقت تک دبائے رکھا جب تک آزاد کشمیر اسمبلی سے 13ویں آئینی ترمیم کر کے ان نشستوں کو آزاد کشمیر کے آئین میں شامل نہیں کر دیا گیا. تو یہ بھی تال میل آپ جوڑ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس خطے میں انصاف کرنے والے کون ہیں، انصاف کرانے والے کون ہیں، اور عوام کس سے انصاف کی امید رکھیں. اور اگر کوئی عوامی ایکشن کمیٹی ڈیمانڈ کرتی ہے تو پھر وہ حق کے اوپر ہے، اس حق کے اوپر ہونے کے ناطے آزاد کشمیر کے عوام کو ان کا
साथ देने की जरूरत है, तभी इस खत्ते का निज़ाम ठीक हो सकता है, वरना नहीं। जी बिल्कुल अब्बासी साहब, ये जो पूरा माफिया है, ये 70 सालों से लोगों के साथ जो जुल्म जबर है, उससे ये साबित होता है कि ये लोग इस अहल नहीं है। ये चाहे वो जज हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो अदारों के जो हेड्स हैं, वो उन्होंने हमेशा इस जो हुकूमत है, इस नाम नेहाद आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को उसको दमाम बख्शा है। और मैं समझता हूँ कि आज ये वक्त आ गया है कि हम रियासत के जितने पढ़े लिखे संजीदा लोग हैं वो अवामी एक्शन कमेटी का साथ दें। अवामी एक्शन कमेटी बेसिकली लोगों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, और ये सारी चीज़ें, ये जितने भी मामलात हैं, ये बुनियादी हकूक में आते हैं। और जब तक हम आज़ाद कश्मीर के जब तक लोग उन लोगों का साथ नहीं देंगे, उनके साथ मिलके इस रियासत की बेहतरी के लिए काम नहीं करेंगे, इस वक्त तक ये माफिया कभी भी ऐसे, ये जो 70 सालों से बैठे हुए हैं, आपको क्या लगता है कि ये एक दिन में छोड़ देंगे? इनसे जान छुड़ाने के लिए एक तगदो की जरूरत है। और सारे ये पिछले जो 45 दिन से जो धरना हुआ है, ये सारे मामलात हुए हैं, इससे तो यहाँ हो गया है कि ये ना हमारे नुमाइंदे हैं, और ना ये जो अशराफिया है, ना ये रियासत के मामलात को समझती है, और ना ये बेहतर करना चाहती है। अब्बासी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर किसी प्रोग्राम में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज। थैंक यू।